أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربنا زدنا علما اللهم فقهنا في الدين آمين يا رب العالمين. अल्हम्दुलिल्लाह मैं बहुत मशकूर हूँ आप सब लोगों की भी और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की भी बहुत मशकूर हूँ कि अल्लाह ताला ने हमें अभी तक इस्तिकामत अता फरमाई है और अल्लाह ताला की अनायतें, नवाज़िशें और रहमतें हैं हम सब पर कि हम आज 8वां पारा शुरू करने वाले हैं। नहीं तो हम में से किसी एक की भी ये ताकत हम में नहीं थी कि हम एक लफ्ज़ भी कुरान का सीख सकते। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें इस्तिकामत अता फरमाए और हमारे ज़हनों को, हमारे दिलों को मज़ीद कुरान को सीखने के लिए खोल दें। हमारे दिलों को इतना नरम कर दें कि इस नरम दिल के अंदर कुरान का इल्म का एक-एक हर्फ उतर जाए और हमारा दिल मुकम्मल तौर पर इससे सिराब हो जाए और ये हरा-भरा हो जाए। अल्लाह ताला हम सब के दिलों को ईमान की ताकत अता फरमाए और कुरान से अल्लाह ताला हमारे अमल को बेहतरीन कर दे। अल्लाह ताला हम सबको बाअमल बनाए और हमारे लिए अमल करना अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बहुत आसान कर दे। आमीन। आगाज़ करते हैं हम लोग आज 8वें पारे का। मैं आप सब लोग बहुत ज़्यादा मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं और आप लोगों की मेहनत से के लिए अल्लाह से मैं दुआ करूँगी कि अल्लाह ताला आप लोगों की एक-एक लम्हे की मेहनत को कबूल फरमाए। अल्लाह ताला हम सबको रियाकारी से महफूज़ कर लें और जो-जो लम्हे हमने कुरान को सीखने के लिए सर्फ़ किए, जो मुशक्क़तें हमने उठाई, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त वो सारी मुशक्क़तें हमारी कबूल फरमा लें। वो मुशक्क़तें नहीं लेकिन हम बेबस हैं, हमें वो मुशक्क़तें लगती हैं। अल्लाह ताला उनकी इवज़ हमारी हर कबीरा और सगीरा गुनाहों को बख्श दे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि वो हमारे लिए गुनाह करना मुश्किल कर दे और नेकियां करना हमारे लिए बहुत आसान कर दे। जब हम उसकी तरफ पलट कर जाएं तो हमारे बस्ते भरे हुए हों, हमारे हाथ भरे हुए हों, हमारे अमाल अच्छे ही हों, हम शर्मिंदा ना हों, अपने अमाल को छुपाए हुए ना हों। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आप सब लोगों के लिए बहुत आसानियाँ करें। अल्लाह मेरे लिए भी आसानियाँ करे। अल्लाह ताला हम सबको सीखने और सिखाने वालों में शामिल करें। अल्लाह ताला हमारी हर कोशिशों को कबूल फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। आमीन या अऊज़ु रब्बल बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। आयत नंबर 111 है और 8वां पारा है, सूरह अल अनाम चल रही है। आगाज़ करते हैं। वलौ और अगर अन्नना, अन्ना का मानी हो गया बेशक और ना मुतकल्लिम के लिए। अन्नना बेशक हम, नज़्ज़लना, नज़्ज़लना नज़ला नाज़िल किया ना हमने, नज़्ज़लना नाज़िल किया हमने या उतारा हमने, इलैहिम तरफ उनके, अल मलाइकता फरिश्ते, वकल्लमहुम और कलाम करते हम उनसे, काफ लाम मीम कलाम करते उनसे, अलमौता मुर्दे, व हशरना और इकट्ठा कर लाते ना हम। हशरा जो है हशर का मैदान जो है उसका मानी हशर क्यों कहा गया, क्योंकि हशर के दिन सबको इकट्ठा किया जाएगा। व हशरना और इकट्ठा कर लाते ना हम, यानी कि हशर के मैदान के अंदर जहाँ जहाँ जिस जिस का इंसान का कोई भी ज़र्रा अगर वो आसमानों में है, हवा में है, ज़मीन में है, समंदरों में है, वो सारे के सारे ज़र्रे इकट्ठे करके उस इंसान को तख्लीक करके फिर उस इंसान को दोबारा से सब इंसानों को इकट्ठा किया जाएगा। इसका मानी इसलिए इसको कहा गया हशरना, इकट्ठा किया जाएगा, इकट्ठे और इकट्ठा कर लाते हम, अलैहिम उन पर, कुल्ला हर शैइन चीज को, कबूलन सामने, माँ ना कानू थे वो, लियुमिनु ताकि वो ईमान ले आते, ली ताकि युमिनु वो ईमान ले आते, इल्ला मगर, अन के यशा अल्लाहु ये कि चाहता अल्लाह ताला, वलाकिन और लेकिन, अक्सरुहुम और अक्सर हम उनके यजहालून वो जहालत बरतते हैं, वो जहालत करते हैं। अक्सर उनमें से जाहिल हैं, जहालत करते हैं। वकज़ालिका और इसी तरह जअलना बनाए हमने लिकुल्ली वास्ते, लिकुल्ली हर वास्ते हर नबीयिन नबी के, अदुवन दुश्मन, शयातीना शयातीन जमा है ये तो शयातीन इसका मानी होगा, अल इंसी और इंसानों में से, वल जिन्नी और जिनों में से, यूही वही है लेकिन इसका मानी यूही का मानी है डालता है या लेकर आता है। कि कोई चीज़ पोशीदा चीज़ जब लाई जाती है तो उसको वही कहा जाता है, तो डालता है। बादुहुम
بعض ان کا الا طرف بعضین طرف بعض کے زخرفا زخرفا ملمع کی ہوئی القولی بات یعنی کہ وہ بات ان پر لائی جاتی ہے غرورن دھوکہ دینے کے لیے. غرور کیا ہوتا ہے؟ دھوکہ دہی. انسان غرور جو کرتا ہے سارا زخرف کا دوبارہ بتا دیں. زخرف ملمع کی ہوئی. ایک منٹ ٹھہریے گا میں دوسری جگہ سے بھی اس کو چیک کر کے آپ لوگوں کو بتاتی ہوں. زخرف کا معنی جو ہے آسان لفظوں میں میم پردہ بھی ہے اس جی کا ہاں مطلب. آسان لفظوں میں اس کو اس کا معنی یہ ہے کہ اگر اس کو ہم لوگ اس میں دیکھیں اگر ڈیٹیل میں اگر دیکھیں تو یہ ایسا ہے کہ جیسے کسی کا خول اوپر چڑھا دیا جائے جیسے سونے اور چاندی کا جب اوپر پانی چڑھا دیا جاتا ہے نا تو وہ ایک ایسی چیز ہوتی ہے سونے اور پانی کا پانی چڑھانا اصل میں وہ حقیقت میں سونا نہیں ہے ٹھیک ہے لیکن وہ ایک غلاف چڑھا کر آنکھوں کا دھوکہ کر دیا جاتا ہے کہ ایسی جو دھوکہ دہی ہو یعنی کہ بات جس کے اندر حقیقت یعنی کہ وہ کلیئر نہ ہو شبہ ہو جس بات کے اندر شبے والی بات ٹھیک ہے. زخرفا ملمع کی ہوئی یا پھر شبہ کی ہوئی کور بالکل جی لپٹی ہوئی پردے میں یعنی میم اس کا چھپے یہ بھی والی بات. لکھا ہوا ہے چکنی چپڑی باتیں بھی ہے اس کا. بالکل بالکل چکڑی چپڑی باتیں بھی یعنی کہ آپ باتوں کو اصل حقیقت کچھ ہے اور آپ اس کو اس باتوں کو آپ مولڈ کر کے اس کو تبدیل کر کے باتوں کو لے کر آ رہی ہیں. جیسے فار ایگزامپل میں نے آج جیسے آپ کو کہا کہ اس کا معنی جیسے ہے کہ سونا ہے نہیں لیکن اس کے اوپر پانی چڑھا کر اس کو تبدیل کر کے دکھایا گیا. تو جیسے ایک انسان وہ ہے نہیں لیکن اس کو چکنی چپڑی باتیں کر کے ان کو باتوں کو تبدیل کر کے اس کی بٹرنگ کی گئی ٹھیک ہے. الی بعض زخرفوا القولی بات غرورن دھوکہ دہی یعنی کہ وہ بات ایسی ہے جو کہ دھوکہ دے رہی ہے ان لوگوں کو ایسی باتیں وہ کرتے ہیں دھوکہ دینے کے لیے. ولو اور اگر شاء چاہتا رب کا آپ کا ما نہ فعلوا فعلا ہے یعنی کہ کرتے ہو اسے فعلوہ وہ کرتے اسے فذرہم پس چھوڑ دیجئے واو ذال اور را روٹ پڑھے فذرہم پس چھوڑ دیجئے ہم انہیں پس چھوڑ دیجئے انہیں وما اور جو یفترون جو وہ افطرا گھڑتے ہیں یا وہ جو جھوٹ بولتے ہیں وہ جھوٹ گھڑتے ہیں. لتصغا صاد غائن اور یا روٹ ورڈ ہے جس کا معنی ہے اور لی تاکہ تصغا مائل ہوں الیہ طرف اس کے افئدہ کس کو کہا جاتا ہے؟ دل دل کو. یہ کون سا دل دل ہے؟ یہ کون سا دل ہے افئدہ جس کے اندر ہمارے احساسات اور ایمان والا جذبات دل. ہوتے ہیں. جی ہاں افئدہ دل الذین ان کے جو لا نہیں یؤمنون وہ ایمان لاتے بالآخرت آخرت پر وَلِيَرْضَوْهُ اور تاکہ وہ راضی ہوں اس سے وَلِيَقْتَرِفُوا اور تاکہ وہ قاف را اور فا روٹ ورڈ ہے جس کا معنی ہوگا کمائی کریں. وَلِيَقْتَرِفُوا اور تاکہ وہ کمائی کریں ما جو ہم وہ مقترفون کمائی کرنے والے ہیں یعنی کہ جو کمائی انہوں نے کی ہے وہ جو کچھ وہ کریں گے وہ سارا کچھ ان کے سامنے پیش کیا جائے گا. جو کمائی وہ کر رہی ہیں تو انسان وہی کمائی کرتا ہے جس کی طرف اس کا دل مائل ہوتا ہے. جس کا دل گناہوں کی طرف مائل ہے وہ گناہ کرے گا. جس کا دل نیکی کی طرف مائل ہے وہ نیکی کرے گا. تو انسان وہی کمائی کرتا ہے جس کی طرف اس کا دل مائل ہوتا ہے. افغیرہ کیا پھر سوائے غیرہ علاوہ یا سوائے اللہ تعالیٰ کے ابتغی میں تلاش کروں حکمن کوئی فیصلہ کرنے والا حکم کرنے والا کوئی حکم صادر کرنے والا کوئی فیصلہ کرنے والا وہوا حالانکہ وہی ہے الذی وہ ذات جس نے انزلا نازل کیا الیکم تمہاری طرف الکتابہ کتاب مفصلا مفصل تفصیل والی جو کہ بیان کی گئی ہے جس میں ہر چیز کھول کھول کر والذین اور وہ لوگ جو آتیناہم دی نا ہم نے ہم انہیں دی ہم نے انہیں الکتابہ کتاب یعلمون وہ جانتے ہیں انہو کہ بے شک وہ منزل
نازل کرتا ہے یا نازل کی گئی ہے من ربک آپ کے رب کی طرف سے، بالحق کی حق ہے، فلا پسنا تکونن آپ ہونا من الممترین ان میں سے شک کرنے والوں میں شک کرنے والوں میں سے، بارک اللہ فیک، وتمت اور پوری ہو گئی، تمام ہو گئی، وتمت پوری ہو گئی، کلمت بات، ربکا آپ کے رب کی، صدقن صدق ہے سچی، اور عدلن انصاف، لا نہیں، مبدلہ کوئی بدلنے والا، لکلماتی ہی اس کی بات کو، اس کی کلمات کو، وہوا اور وہ السمیع سننے والا ہے، العلیم خوب جاننے والا ہے۔ وَإِن اور اگر تطع اطاعت کریں، آپ اطاعت کریں، اکثریت کی، یہ آپ کی اور میرے لیے بڑی امپورٹنٹ آیت ہے، بہت امپورٹنٹ آیت ہے، اور اگر آپ اطاعت کریں اکثریت کی، من جو فی الارض زمین میں ہیں، یدلو کا وہ بھٹکا دیں گے کا آپ کو، اللہ تعالیٰ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ فرما رہے ہیں، ان سبیل اللہ اللہ کے راستے سے، ان یتبعون ان نہیں، یتبعون وہ پیروی کرتے، اللہ مگر الظن گمان کی، وَإِن اور نہیں، ہم وہ الا مگر یخرصون وہ قیاس آرائیاں کرتے، وہ گمان کے علاوہ کسی اور چیز کی پیروی نہیں کرتے۔ گمان کیا ہوتا ہے؟ جو کہ حقیقت نہ ہو، ان کے ذہنوں کے گمان ہی ہیں، وسوسے ہیں جن کی وہ پیروی کر رہے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے منع کیا کہ زیادہ لوگوں کی اکثریت کی طرف جو لوگ جاتے ہیں وہ زیادہ تر اکثریت لوگ گمراہی کی طرف ہی جاتے ہیں، تو ان لوگوں کے راستے کی پیروی مت کیجیے، حق پر چلنے والے لوگ کم ہی ہوتے ہیں۔ ان بے شک ربک رب آپ کا ہوا وہ اعلم وہ زیادہ جانتا ہے، من جو یدلو کون یدلو بھٹک گیا یا گمراہ ہو گیا، ان سبیل ہی اس کے راستے سے، وہوا اور وہ اعلم زیادہ جانتا ہے بالمہتدین ہدایت پانے والوں کو، جو ہدایت پا گئے وہ زیادہ بہتر جانتا ہے۔ فَكُلُوا بس کھاؤ، مما اس میں سے جو ذکر نام لیا گیا، جس پر ذکر کیا گیا، اسم یہاں پر زی لگے گی، یہ ایکسیپشنل ورڈ میں ہے، ٹھیک ہے، اسم نام اللہ تعالیٰ کا، جس پر اللہ تعالیٰ کا نام لیا گیا وہ چیز کھاؤ، اس کو نام لے کر ذبح کیا گیا وہ چیز کھاؤ، علیہ اس پر، ان اگر کنتم ہو تم بھی آیاتی ہی اس کی آیات پر، مؤمنین ایمان لانے والے، وما اور کیا ہے، لکم تمہیں، اللہ کہ نہیں، تأکلو تم کھاتے، مما اس میں سے جو ذکر نام لیا گیا، اسم اللہ تعالیٰ کا نام، یعنی کہ جس پر اللہ کا نام لے لیا گیا پھر وہ کیوں نہیں تم کھاتے، علیہ اس پر، وقد حالانکہ تحقیق، فصلا اس نے کھول کھول کر بیان کر دیا، لکم تمہارے لیے، ما جو حرم حرام کر دیا، علیکم تم پر، اللہ تعالیٰ نے جو حرام کیا ہے وہ تم پر اللہ نے کھول کھول کر بیان کر دیا ہے، پھر تم ایسی چیزوں کو کیوں نہیں کھاتے جن کو اللہ کے نام پر ذبح کیا گیا، اللہ مگر ما جو مضطررتم مجبور کر دیے جاؤ تم یعنی کہ جس کو مجبور کر دیا جائے، جس کو زبردستی کی جائے، الیہ طرف اس کے، وَإِنَّ اور بے شک، کثیراً اکثر لوگ، بہت سارے لوگ، لا یضلون البتہ وہ گمراہ کرتے ہیں، وہ ضاد لام اور لام سے ہے یہ لفظ جس کا معنی ہے وہ گمراہ کرتے ہیں، بِأَهْوَائِهِمْ اپنی خواہشات کے ذریعے سے، بغیر علم بغیر علم کے، ہر انسان اپنی خواہشات کی وجہ سے لوگ جو ہیں وہ گمراہ ہوتے ہیں اپنی خواہشات کی وجہ سے، انا بے شک ربکا رب آپ کا ہوا وہی عالم زیادہ جانتا ہے بالمعتدین کن کو جانتا ہے، حد سے بڑھنے والوں کو، حد سے بڑھنے والوں کو، وذرو اور چھوڑ دیجئے ظاہری الاثم گناہ کو، وباطنہ اور اس کے چھپے کو، جو باطن ہے چھپے ہوئے گناہ کو، چھپے ہوئے کو بھی چھوڑ دیجئے، ان الذین بے شک وہ لوگ،
यक्सिबूना का सबा से, जिसका मानी है कमाते हैं, अल इस्मा गुनाह, सयुजौना अनकरीब वो बदला दिए जाएंगे, जजा दिए जाएंगे, बिमा बाबजा उसके जो कानू थे वो यक़तारिफून वो कमाई करते। काफ रा और फा, वला और ना ताकुलू तुम खाओ, मिम्मा उसमें से जो लम नहीं युज़्किरुस्मुल्लाहि जिक्र किया गया जिस चीज़ पर, अल्लाह ताला का, अलैहि उस पर, व इन्नहु और बेशक वो, लाफिस्कुन अलबत्ता फिस्क है, अलबत्ता गुनाह है, व इन्ना और बेशक अश्शयातीना शयातीन, शैतान की जमा है ये शयातीन, ला यूहूना अलबत्ता वो अलका करते हैं, या फिर मैंने कहा था छुपी हुई बातें, वही कौन सी होती है जो छुपी हुई बातें होती हैं, वो वसवसे डालते हैं, वो ऐसी छुपी हुई बातें डालते हैं, और वो अलबत्ता वो अलका करते हैं इला तरफ अवलियाइहिम अपने दोस्तों के, यानी कि उनके दिलों में वसवसे डाल रही हैं अपने दोस्तों के, क्या, और वो अपने अपने दोस्तों के जरिए से लोगों के दिलों में वसवसे डाल रही हैं, क्या, लियुजादिलूकुम ताकि वो झगड़ें तुमसे, क्या वो झगड़े किस बात के बारे में, कि तुम जो खा रही हो वो गलत है, ये मैं आपको बताऊंगी इसकी तफसीर के बारे में वो क्या बात थी। व इन और अगर अताअतुमुहुम, अताअतुमु यानी कि और आइन यानी कि इसका मानी हो गया इताअत की, हम अताअतुमुहुम तुमने इताअत की, हम उनकी, अताअतु तुमने अताअत की, हम उनकी, अताअतुमुहुम तुमने अताअत की उनकी, इन्नकुम बेशक तुम, ला मुशरिकून अलबत्ता मुशरिक करने वाले हो गए और मुशरिक करने वाले बन गए। अगर तुमने उन लोगों की पैरवी की जो शयातीन के रास्ते पर चल रही हैं, जो उनके दिलों में वसवसे डाल रही हैं, तो फिर तुम भी मुशरिक बन गए उन्हीं लोगों की तरह से।